تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی کہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شہِ ہر دو ذرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولانا صلی وسلم دائماً على حبيبك خير الخلق كلهم وہ محمد فاخر عالم بادشاہ انس و جا سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بدلاؤ تو کیسے ہے ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم آقا کہا گردی تام میں ریب راورزی کا ہم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ میری مولا یا صلی و سلم دائماً آباد اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلی